अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपने चैनल नसीम ज़हरा यूट्यूब पर आपको खुशामदीद कहते हैं। अब से कल हमने जिक्र किया था कि बात हम करेंगे डॉलर के बारे में और इकॉनमी के बारे में और ये कि आईएमएफ के साथ क्या होगा, लेकिन हमें दिलचस्प एक और ख़बर मिली तो हमने कहा आप तक पहुंचाएं। वो ये कि दो मीटिंग्स बड़ी अहम हुई हैं, एक परसों हुई और एक कल हुई। और वो हुई एक इदारा जो है इंटेलिजेंस एजेंसी का, जो कि मुल्क की सूरत हाल में भी इन्वॉल्व रहा है, रहता है, और भुट्टो साहब के ज़माने में उसका पॉलिटिकल विंग भी बना था। तो उधर बड़ी अहम मीटिंग हुई, और अहम मीटिंग ऐसे हुई कि उस मीटिंग में जो पहली मीटिंग हुई यानी परसों हुई, कोई 1.5-2 घंटे की, उसमें तारिक बाजवा साहब थे, गवर्नर स्टेट बैंक, और जो रज़ा बाकर साहब हैं वो थे, फॉर्मर स्टेट बैंक के गवर्नर, और साथ शौकत तरीन साहब मौजूद थे। तो ये बड़ा दिलचस्प रहा कि इस मीटिंग में ये उनसे पूछा गया कि जी अब बताइए कि क्या करें, मसला बड़ा संगीन है, और कैसे हम नाम भूल जाए हफीज़ शेख साहब का। हफीज़ शेख साहब आपको मालूम है वो जहाज़ में बैठ कर के फिर पाकिस्तान वापस तशरीफ़ ले आए हैं। अब कितनी देर के लिए आते हैं किस ओहदे पे वो ज़रा वक्त बताएगा। तो वहाँ पहले दिन जो परसों मीटिंग हुई यही हुई कि भाई क्या करें कि द डॉलर इज़ गोइंग बेसिकली गेनिंग इन स्ट्रेंथ, और रुपी तो है जो रुपया वो तो नोज डाइव कर रहा है। अब इसको क्या करें, आईएमएफ के साथ कैसे डील करें। तो उस मीटिंग में ये बातचीत हुई कि जी इसको किस तरह से संभाला जाए और क्या डिसीजन ली जाए कि सब मिल के क्या पाकिस्तान एक यूनाइटेड फ्रंट जो है वो सामने ला सकते हैं। आईएमएफ के दोहा में आपको याद है कि अभी मीटिंग्स चल रही हैं पाकिस्तान और आईएमएफ की टॉक्स हैव स्टार्टेड इन दोहा 18 तारीख को, और 22 तारीख को यहाँ से जो मिफ्ता इस्माइल साहब हैं जो फाइनेंस के मिनिस्टर वो भी जाएंगे। तो फिर ये जो मीटिंग थी परसों वाली, उसमें कहा जी चलें यूनाइटेड फ्रंट बताएं, कुछ बताएं। शौकत तरीन साहब से भी कहा गया कुछ बताएं जी, क्या करें, किस तरह करें, चलें। फिर ये वहाँ बात हुई, जैसे हमने कहा हफीज़ शेख साहब वॉज ऑल्सो देयर, कहा कि जी चलें हम एक सब मिल के रोल बैक कर देते हैं सब्सिडीज़ को जो कि पेट्रोल पर और बिजली वगैरह पर दी गई थी, और हम ये करते हैं कि उसके नतीजे में हमें आईएमएफ का प्रोग्राम फिर से शुरू हो जाएगा, और बाकी जो ममालिक हैं सऊदी अरेबिया और यूएई और चाइना वो भी जो फैसिलिटीज़ एक्सटेंड करनी है फाइनेंशियल पेट्रोल वगैरह की तो वो कर देंगे। तो उस पर सुनने में ये आया है कि शौकत तरीन साहब ने कहा जी हम किस तरह से इस हुकूमत को हेल्प करें, हमें तो आपने निकाल लिया और इनको आप लेके आए हैं, तो ये वाली हुकूमत को हम हेल्प नहीं करेंगे। और जो हफीज़ शेख साहब हैं ही इज़ बीइंग टिप्ड एज या तो केयर टेकर, प्राइम मिनिस्टर या फाइनेंस मिनिस्टर, वो फेवरेट हैं, आपको मालूम है पिंडी के पहले भी उनको लाया गया था। तो बहरहाल तो परसों की तो मीटिंग ये थी, और ये शौकत तरीन साहब का था नहीं जी, बिल्कुल 1.5-2 घंटे मीटिंग हुई। लेकिन ये आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जो एजेंसीज भी हैं, इस्टेब्लिशमेंट भी है, वो कितनी परेशान है। उसी तरह से जैसे आप और हम भी परेशान हैं कि भाई इस वक्त सूरत हाल क्या बनेगी फाइनेंशियल, क्योंकि यानी कि डॉलर इज़ एब्सोल्युटली गेनिंग इन स्ट्रेंथ। आज देखिएगा 202 से भी ऊपर चला गया। अच्छा, और आईएमएफ की जो मीटिंग्स है वो अपनी जगह, आईएमएफ अपनी जगह अड़ा हुआ है। फिर कल एक और मीटिंग हुई है, कल एक और मीटिंग हुई जिसमें ये सब हजरात थे, मिफ्ता इस्माइल साहब भी थे, हफीज़ शेख, रज़ा बाकर, और ये तारिक बाजवा और शौकत तरीन साहब, प्लस ये फाइनेंस मिनिस्टर जो मौजूदा मिफ्ता इस्माइल साहब, ये सब इस मीटिंग में थे अपारा में। अच्छा, फिर कहा गया कि जी यूनाइटेड फ्रंट पुट अप करते हैं और जाते हैं और बात करते हैं दोहा में, और इसको हम आगे चलते हैं और कहते हैं चलें जी रोल बैक करते हैं। बट ये एक्सपेक्टेशन थी कि पॉलिटिकली पीटीआई भी कहे कि जी हाँ ठीक है हमें भी रोल बैक मंजूर है। तो पीटीआई कैसे कहे रोल बैक मंजूर है, वो कहते हैं हमें निकाले और हमें कह रहे हैं कहीं जी रोल बैक मंजूर है कि हेल्प आउट करो इस गवर्नमेंट को, जिस गवर्नमेंट को आप लेके आए हैं हमें निकाल के, या जो गवर्नमेंट आई है हमें निकाल के। तो और आपको ये भी याद रहे कि
شاہد خاقان عباسی صاحب نے کل پروگرام میں بھی ایک میں کہا کلیئرلی کہ ہمیں 17 مہینے کی گورنمنٹ گارنٹی ہوگی تو ہم پیٹرول وغیرہ کی قیمتیں بڑھائیں گے، نہیں تو نہیں بڑھائیں گے، نہیں تو بڑھائیں گے قیمتیں، کل کو کیئر ٹیکر آ جائے گی، پرسوں الیکشن ہوں گے، تو کس کے کھاتے میں جائے گا قیمتیں بڑھانا، اور ہو ول لوز ایٹ دا پولز. تو کل پھر یہ معاملہ ہوا. سننے میں یہ آیا ہے کہ ہمیں جو بتاتے ہیں ہمارے ذرائع کہ اپیرنٹلی یہ شوکت ترین صاحب نے پھر یہ کہا کہ جی نہیں، اگر کوئی انٹرم سیٹ اپ ہوگا اس کو ہم ہیلپ کرنے کو تیار ہیں. اچھا، پھر یہ پوچھا گیا کہ بھئی شوکت ترین صاحب سے کہ بھئی آپ نے کس طریقے سے یہ بات کر دی کہ آپ نے اتنا زیادہ سبسڈی دے دی. تو شوکت ترین صاحب نے پھر ان کو کل یہ ذکر کیا، انہوں نے کہا جی 4 چیزیں 5 تھیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ جی ہم پیسہ پورا کیسے کریں گے. انہوں نے کہا ان بجٹڈ نہیں ہے ہمارے پاس. پی ایس ڈی پی سے ہم 100 بلین ہم نے کہا تھا نکالیں گے، 140 بلین ہمیں پروونسز دیں گے، اور 120 بلین جو ڈیویڈنڈس ہوں گے وہ دیں گی کمپنیز. ایف بی آر نے کہا تھا 50 بلین کا ایکسٹرا کلیکشن ہم کر پائیں گے. اور کوئی گرانٹس جو دی ہوئی تھی پروونسز کو حکومت نے، وہ بھی انہوں نے مختلف انسٹیٹیوشنز کو، انہوں نے کہا ہم 56 یعنی 56 بلین وہاں سے بھی وڈرا کر لیں گے گرانٹ سے. اور یہ اپیرنٹلی پی ٹی آئی گورنمنٹ نے کہا تھا آئی ایم ایف کو، اور اس پہ آئی ایم ایف نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے دیکھتے ہیں آپ کی بات، اس پہ بات چیت ہوتی ہے، آپ پروونسز سے اور ان سے لکھوا کے ہمیں دے دیں، پروونسز سے اور جو انسٹیٹیوشنز ہیں جن کے ڈیویڈنٹ آپ کہہ رہے ہیں ہمیں دیں گے، ان آرگنائزیشن سے لکھوا دیں کہ وہ کر دیں گے، ہمیں پیسے دے دیں گے وہ آپ کو، یعنی کہ وہ جو خسارہ ہے وہ پورا ہو جائے گا. اور یہ خسارہ کاہے کو بن رہا ہے؟ یہ خسارہ وہ ہے جس کو دے کے جس کو استعمال کیا جا رہا ہے پیٹرول کو سبسیڈائز کرنے کے لیے. آپ کو ہمیں جو 20 روپے پیٹرول کم مل رہا ہے اور جو بجلی کم مل رہی ہے شاید 9 روپے، وہ ان پیسوں کی وجہ سے ہم یہ مل پائے گی اور اسی سے خسارہ پورا ہوگا. تو ایک بڑی ایک دلچسپ سچویشن یہ ہے کہ دلچسپ کیا خطرناک بھی ہے، ظاہر ہے کہ پاکستان خدا نہ خواستہ کوئی ڈیفالٹ والی سچویشن میں نہ چلا جائے، پاکستان کے اتنا ریزروز نیچے نہ جائیں کہ ایک مشکل کا سامنا کرنا پڑے. سری لنکا تو ہمارے ہمسائے میں ہے، آپ کو معلوم ہے وہاں کی سچویشن ہے. آپ سے بات کریں گے، بتائیں گے آپ کو کہ سری لنکا میں کیا ڈیسیجنز کی گئیں، کس وجہ سے اس جگہ پہ پہنچا سری لنکا. لیکن بہرحال جہاں تک دلچسپ بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ ان کو شوکت ترین صاحب کو بھی بلایا اور یہ رضا باقر کو بھی بلایا، ان سب کو بلایا، اور خیر ان کے جو خاص الخاص شخص ہیں وہ تو حفیظ شیخ صاحب ہیں، ان کو بلایا. تو اندر خانے اس وقت یہ صورتحال ہے. کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ اب لگ رہا ہے کہ کیئر ٹیکر تو بس آئی کی آئی، اور مفتاح اسماعیل صاحب کچھ زیادہ اس پہ ان سے بھی کہا گیا، انہوں نے بھی کہا جی مدد کریں، کچھ مل کے کرتے ہیں، کچھ ڈیسائیڈ کرتے ہیں. مفتاح اسماعیل صاحب وغیرہ نے ورلڈ بینک میں جا کے انہوں نے رول بیک کو لگتا ہے کہ کنوے کر دیا تھا کہ ہم رول بیک کریں گے یہ پرائسز. اور آپ کو معلوم ہے کہ ڈار صاحب ہیں اور لندن میں بیٹھے نواز شریف صاحب ہیں، یہ لوگوں کا خیال ہے کہ ہم نے پرائسز بڑھانی نہیں. دس از واٹ یہ شاہد خاقان عباسی صاحب یہاں بھی کہہ رہے ہیں، اور مریم نواز صاحبہ تو یہ بھی کہہ چکی ہیں یہ بوجھ ہم نے نہیں اٹھانا، کرنا ہے تو پھر نئے الیکشنز کرواؤ. تو بڑی دلچسپ بات ہے یہ، ہم نے کہا آپ کو ذرا خبر دیں کہ کیا ہو رہا ہے اس ادارے میں، جو کہ ایسے تو کہتے ہیں جی ہم نے بالکل سیاست میں نہیں آنا، لیکن اب تو وہ کہیں گے کہ جی ہم آ رہے ہیں سیاست میں، کیونکہ آپ سب کہہ رہے ہیں کہ کوئی دیوالیہ خدا نہ خواستہ نہ نکل جائے، حالات اتنے گڑبڑ ہو گئے ہیں. تو اس لیے وہ جو پرانا رول ہے کہ بھئی آپ سب کو جمع کریں، تو پھر انہوں نے کل سب کو جمع کیا. آپ پارا کل بھی اور پرسوں بھی، اور ان تمام چیزوں پر بات ہوئی اسپیسیفکلی کہ آئی ایم ایف میں 22 کو جب جائیں گے تو کیا پوزیشن لے کے جائیں گے. جو ہمیں خبر ملی ہے اور جو ہم نے آپ تک کنوے کی ہے، تو شاید یہ کہنا درست ہوگا کہ کوئی اٹل فیصلہ نہیں ہوا. ایک تو یہ بات ہے کہ پی ٹی آئی نے کہا جی ہم اگر مدد کریں گے کسی کی، اگر آپ کوئی فارمولا وغیرہ کا کہتے ہیں تو پھر ہم کریں گے جو انٹرم گورنمنٹ آئے گی اس کی. اور مفتاح اسماعیل صاحب شاید رول بیک کی بات کر رہے ہیں، اور پی ایم ایل این کا ایک اور دھڑا ہے وہ تو کہتے ہیں رول بیک نہیں کرنا. تو ہے صورتحال جی ذرا کنفیوزنگ اور ذرا گھمگیر.
لیکن اس پر تسلی ہم رکھیں، پھر کیا کہیں اور کہ سوچ بچار ہو رہی ہے، ادھر ادھر سے تانے بانے جوڑے جا رہے ہیں کہ کچھ بنے، لیکن فی الوقت تو کچھ پکا نہیں بن رہا سامنے. ہماری طرف سے آج اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، پیار محبت سے رہیں ایک دوسرے کے ساتھ. بڑا مسئلہ ہے ویسے ہی، ادھر غصے کا بھی اور کچھ گرمی بھی زیادہ ہے. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.